ایک طرز ہے ادراع دراصل ایک نقطہ ہے. اس نقطے کے پھیلاؤ کا نام ادراک اور سمیت کا نام بھی ادراک ہے جب نقطہ سمٹتا ہے تو وقفے نظر انداز ہو جاتے ہیں اور جب نقطہ پھیلتا ہے تو فاصلے تبدیل ہو جاتے ہیں <coughs> روحان یہ دیتی ہے کہ اس نقطے کو سمجھ کر نقطے کی اس واردات سے رشتہ مستحکم کریں جو نقطے کا سمٹنا رہا ہے اگر اس نقطے کے سمٹنے سے رشتہ استوار کر لیا جائے تو ہمارے اور کائنات کے درمیان فاصلے معدوم ہو جائے گا اس کے بغیر نقطے کے پھیلاؤ سے رشتہ مستحکم کرتے ہیں تو فاصلے زندگی بن جاتے ہیں جتنے زیادہ وقت فاصلے کی طبالت ذہنی طور پر قبول کر لیتے ہیں اسی مناسبت سے ٹائم اسپیس کی گرس زیادہ ہو جاتی ہے اور جس قدر ہم اپنے اوپر فاصلے اور وقتوں کا ہجوم توڑ دیتے ہیں اسی مناسبت سے فاصلے کی نفی کر دیتے ہیں ادراک کے داغے میں قدم رکھ دیتے ہیں جہاں ٹائم اسپیس ختم ہو جاتا ہے وہاں صرف ادراک رہتا ہے وہ ادراک یہ ہے کہ انسان کو انسان خود کو ٹائم اسپیس سے آزاد کر کے اللہ کے قریب ہو جاتا ہے ہمیں بتا چکے ہیں ادراک ہے اور ادراک اسی سیکنڈ کی کم سے کم اثر ہے دوسری طرف ادراک طویل سے طویل وقفہ ہے یہ دونوں ادراک کے ادراک کی اس طرح سے ہر وقت گزرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ ہر انسان کو ادراک کے سمٹنے اور پھیلنے کی صلاحیت عطا کرتے ہیں برباد دیگر سیاہ نقطے کی دونوں صفات کے ادراک انسان کو عطا کیا گیا ہے جب نقطے کے سمٹنے کی ادراک کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس زندگی کا تذکرہ کرتے جو خوابی ہیں جو خواب رات ہے جب ہم نقطے کے اس پہلو کا تذکرہ کرتے ہیں جس پہلو کو پھیلنا کہا گیا ہے اور ادراک کے طرز کو ادراک کی اس طرز کو, کو بیداری یہ دن کہا جاتا ہے ادراک کی دونوں طرزیں انسان میں موجود ہیں اور ہم اب اب متحرک رہتے ہیں ادراک ذہن کے علاوہ کچھ نہیں یعنی ذہن جس طرح وقفوں کی پیمائش کرتا ہے وقفوں کی پیمائش چھوٹی قسم میں یا طویل وقفوں میں ہے دونوں ادراک کے بورخ ہیں ادراک کو ہم اطلاع کے معنی میں بیان کر سکتے ہیں جب اطلاع کا تذکرہ کرتے ہیں اس اطلاع میں ہمیں اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ملتی کیونکہ جہاں سے اطلاع چلی وہ بھی کسی کا ذہن ہے اور جس مقام پر قبول کی گئی وہ بھی ذہن ہے اطلاع دینے اور قبول کرنے والا ذہن ہے ذہن کے ہیں اور ذہن ہی ہے جو ہمیں نقطے کی رہے اور پھیلنے کی اطلاع دیتا ہے پہاڑیوں کا تذکر بابا نے کیا ہے فرماتے ہیں کہ ایک ذہن کہتا ہے کہ فنا ہونے والی پہاڑیوں کی عمر دو خرب سال ہے یہ دو خرب سال کہاں سے آئے کس نے بتایا کہ دو خرب سال ان پہاڑیوں کی عمر ہے کوئی فرد واحد دو خرب سال تک زندہ نہیں رہتا اور نہ یہ ممکن ہے کہ دو خرب سال تک تاریخ ذخیرہ ہو جب انسان اس طرح کو جب انسان اس اطلاع کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسانی شعور اتنا ناقص ہے کہ پانچ ہزار سال کی تاریخ موجود نہیں ہے اور جب انسان کے پاس پانچ ہزار سال کی تاریخ موجود نہیں ہے تو یہ کیسے دو خرب سال ہے یہ کس طرح کہہ سکتا ہے کہ پہاڑیوں کو دو خرب سال گزر گئے اس کا مطلب یہ ہوا کہ دو خرب سال کا تذکرہ کرنا یہ دو خرب سال کی عمر کا تعین محض ایک اطلاع ہے اس کی اطلاع کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں اگر ایک سال کو ایک یونٹ دیا جائے تو دو کو دو کو سال جائے گا <تصح> مطلب یہ ہوا کہ ادراک نے ایک احساس کو دو خراب حصوں پر تقسیم کر دیا یہ ایک اطلاع ہے لیکن اس کی تلاوت دو خراب سال کا زمانہ ہے دو خراب سال کسی نے نہیں دیکھے دو خراب سال کے زمانے کو کسی طرح کے اندر محسوس نہیں کیا جا سکتا لیکن جب سننے والے نے دو خرب سال کی اطلاع کے بارے میں سنا تو اس نے دو خرب سال کی ففالت کا احساس کیا اس نے دو خرب سال کی اطلاع کو قبول کر لیا ہیروا کی پہاڑیوں کی عمر دو خرب سال ہے اس کو یوں کہیں گے کہ ادراک کے ایک سیکنڈ میں دو خرب سال کا پیمانہ موجود ہے دو خرب سال کس طرح ہے دو خرب سال کب گزرے دو خرب سال کس نے گزارے اس بات کو بیان کرنے کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے محض ہے اطلاع. ایسی اطلاع جس کی درخ کی تبالت ایک سیکنڈ سے زیادہ نہیں ہے لیکن ذہن اطلاع کو قبول کیا اور قبول کرنے کے بعد دو خرب سال کی تبالت کا احساس کر لیا مطلب یہ ہے کہ بڑے سے بڑے وقفہ ہو یا چھوٹے سے چھوٹا وقفہ ہو اس کی پیمائش کا ابھی ذریعہ ہے تو وہ صرف ذہن ہے یہ ذہنی ہے جس کو ہم سکتے ہیں ہر <sliding noise> فرد اپنے بارے میں یہ جانتا ہے کہ میں ہوں جب کوئی فرد یہ جان لیتا ہے کہ میں ہوں تو اس کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ میں کیا ہوں جب آدمی کے ذہن میں میں کیا ہوں کا سوال ابھرتا ہے تو پھر لمحہ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ میں کہاں ہوں اور کہاں سے آیا ہوں میں ہوں میں کیا ہوں اور میں کہاں سے آیا ہوں یہ سب ادراک کی درجہ بندی ہے میں ہوں میں اور ہوں دونوں کا تعلق علم سے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں ہوں علیم کے کس طرح معلوم ہوا کہ میں ہوں یوں کہا جائے گا انسان کی اپنی ذات کا تشخص اور اپنی انفرادی حیثیت علم کے علاوہ کچھ نہیں میں بحثیت علیم اور ہوں بحثیت علم جب کوئی بندہ اپنی انفرادیت کا تذکرہ کرتا ہے تو کہتا ہے میں ایک طرف علم اور دوسری طرف علیم علم علیم کی تعریف بیان کرنے کے لیے متوجہ ہونا پڑتا ہے یہ علیم کون ہے یہ صفت وجود میں آئی پھر سا سا یہ بات غور طلب ہے کہ علیم نے اپنی صفت کا مظاہرہ کیا تو کس طرح کیا علم کو ہم اطلاع کے علاوہ دوسرا نام نہیں دے سکتے انسان بحثیت علیم اور انسان بحثیت علم کے دو رخوں سے مرکب ہے علم ہو یا علیم دونوں کا تعلق اطلاع سے یہ اطلاع کہ میں ہوں کہیں سے آئی اور انسان نے بحثیت علم کے اطلاع کو قبول کر لیا اس بات کو یوں کہیں گے کہ انسان ایک اطلاع کی گراہک ہے ایسے گراق جس کی بنیاد اطلاع پر قائم ہے اطلاع کے اندر معنی پہنائے جاتے ہیں ایک طرف اطلاع میں معنی نہیں ہوتے اور دوسری طرف معنی پہنائے ہی جاتے ہیں اطلاع کے اندر جب زیر طبالت آئی تو وقفہ پیدا ہو جاتا ہے اور جب طوالت نہیں تو وقفہ کم سے کم ہو جاتا ہے یا اتنا کم ہو جاتا ہے کہ وقفے کے باوجود الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا اطلاع میں ادراک کی تبالت ایک سیکنڈ سے زیادہ نہیں ہے لیکن یہی تبالت جو ایک سیکنڈ سے زیادہ نہیں ہے خرگو سال پر محیط ہو جاتی ہے لیکن خرگو سال کا تذکرہ کرتے ہیں لیکن خربوں سال کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس وقت وقتوں سال کے تذکرے میں تذکرے میں جو وقت لگتا ہے وہ ایک سیکنڈ سے زیادہ نہیں رہس انسان کو مزاح خود اطلاع ہے اس لئے ساری زندگی اطلاع ہے یہ خبر ہے خبر متبادی جو قبول کرتا ہے قبول کرنے کے بعد اس کو جذبات اور احساسات یا احوال کا نام دیتے ہیں جذبات ہو اس ہوں احساسات ہوں ہوں سب کا تعلق اطلاع پر ہے اطلاع میں تو آواز ہے اطلاع نہیں ہے اطلاع ہے تو آواز ہے اطلاع نہیں ہے تو نہیں ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اطلاع کیا ہے حضرت عیسیٰ نے فرمایا گاڈ سیڈ لائٹ لائٹ خدا نے کہا گوشنی اور گوشنی ہوگی <coughs> اسی بات کو قرآن نے کون سے بیان کیا اللہ تعالی نے کہا ہو جا پر وہ ہو گیا اور جب اور جب لفظ اللہ کا تذکرہ کرتے تو اللہ کو روشنی